الحديث السابع والثلاثون عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده 1 حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله 1 سيئة. رواه البخاري ومسلم. اللہ تعالیٰ کی رحمانیت، ربوبیت، رحیمیت کی مثال حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ پیارے رسول اللہ سے بیان لے کر کے بیان کرتے ہیں، اللہ نے فرمایا ان اللہ، بے شک اللہ، کتب الحسنات والسیئات، حسنات اور سیئات کو لوح محفوظ میں لکھا کہ یہ چیز نیکی کی ہے، یہ چیز برائی کی ہے، ثم بین ذلک، پھر اس کو بیان بھی کر دیا انبیاء کے ذریعے سے، رسولوں کے ذریعے سے، کہ یہ نیکی کا کام ہے، یہ برائی کا کام ہے، فمن ہم، یہ بھی نیکی کا ایک کام ہے یا برائی کا کام، اس کا ذکر ہو رہا ہے، صرف ارادہ کیا کسی نیک کام کے کرنے کا، فلم یعملہ، اس نہیں کر سکا یا نہیں کیا اس نے، کتبہ اللہ عندہ حسنتن کاملہ، نہ کرتے ہوئے بھی نیک نیتی کی بنا پر اس کو ایک پوری نیکی کا اجر ملے گا. من ہم بحسنتن فلم یعملہ، لم یعملہ، اگر وہ نہیں بھی کیا لیکن یہ سوچا کہ یہ کریں گے تو ایک نیکی لکھ دی گئی. وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمَلِهَا، ارادہ کیا اور نیکی کر بھی لی، تو كَتَبَهَا اللَّهُ عِنْدَهُ 10 حسناتٍ، 10 سے لے کر کے 700 نیکی تک اللہ تعالیٰ اس کا لکھے گا. کر لیا، دیکھیں کتنی بڑی مہربانی اللہ تعالیٰ کی. اِنَّ رَحْمَتِ سَبَقَتْ غَضَبِ، میرے غضب سے میری رحمت آگے ہے، اسی رحمت کا تقاضا ہے. ایک انصاف اللہ کرے تو ایک نیکی کا بدلہ ایک ہی ثواب دے، لیکن نہیں، وعدہ کیا ہے کہ 10 سے لے کر کے 700 تک. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت 7 سنابل، جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال ایسے ہے کہ ایک دانہ زمین میں ڈالا، كمثل حبة انبتت 7 سنابل، اس سے اس کا درخت اگا اور ہر ساعت، کمثل حبت انبتت 7 سنابل، ایک دانے سے 7 بالیاں ہوئیں، ہر بالیوں میں 100 دانے، تو گویا ایک دانے سے 100 دانے ہوئے. مثل الذین انفقنا، جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو 1 سے لے کر کے 700 تک اجر اللہ تعالیٰ ان کو دیں گے. الى اضعاف کثیرہ، اس سے بھی بڑھا سکتا ہے اللہ تعالیٰ. وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمَلِهَا، وَإِنْ هَمَّ بِسَيِّئَاتٍ، اگر کسی برے کام کا ارادہ کیا لیکن جان بوجھ کر کے چھوڑ دیا، طاقت ہوتے ہوئے اس نے اس کام کو نہیں کیا، تو پوری نیکی لکھی جاتی ہے، اس برائی کو چھوڑ دینے کی بنا پر اس کے لیے پوری نیکی لکھی جاتی. وَإِنْ هَمَّ بِهَا فَعَمَلِهَا، ارادہ کیا، برائی کر لی، تو اللہ تعالیٰ کا احسان کی ایک برائی کے بدلہ ایک ہی گناہ اس کے ذمے لکھے گا. وہاں نیکی کا 10 سے لے کر کے 700 تک اور برائی کا ایک ہی برائی اللہ تعالیٰ لکھتا ہے. کتنی بڑی رحمانیت اس کی، اللہ کے رحم اور کرم اور جود اور سخا کی کتنی بڑی دلیل ہے. اب اس پر بھی اگر بندہ یقیناً جہنم کا مستحق ہو تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی پوری زندگی برائیوں میں گزری، کچھ نیکی کی ہے تو اس کی نیکی برائیوں کے سمندر میں ضائع ہو گئی. اللہ اکبر. وہی شخص، اسی وجہ سے علماء کہا کرتے تھے کہ اللہ کی رحمت اتنی بڑی ہے، وہی شخص جہنم میں جائے گا جس نے دنیا میں
اللہ کے ساتھ ہمیشہ معصیت کی ہے. نیکیاں کچھ ہیں تو نہ ہونے کے برابر ہیں، لیکن اگر برائیاں کچھ ہیں، نیکیاں زیادہ ہیں، اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کے بدلے برائیوں کو معاف کر دے گا. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ان الحسنات اذهبن السیئات، نیکیاں برائیوں کو لے ڈوبیں گی. جی، لیکن ایک چیز اور دیکھنی ہے، حدیث شریف میں ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت کریمہ میں، حرم پاک کا مسئلہ خاص ہے، اس کی اہمیت، اس کی عظمت کا، اس کے پیش نظر اگر کوئی شخص ارادہ کر رہا ہے برائی کا پھر بھی چھوڑ دیتا ہے تو گناہ لکھا جائے گا جب تک توبہ نہ کرے، اور اگر برائی کر لیتا ہے تو اس کو سخت برائی کا، یعنی بڑی برائی کا عذاب ملے گا، چھوٹی ہی ہو لیکن وہاں اس کا گناہ، مکے کی حرمت، مدینے کی حرمت سے گناہ کا عذاب بھی بڑھ جائے گا. اس کی دلیل اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ يُورِدْ بِالْحَادِمْ بِذُلْمِ، مکے کے اندر، حرم کے اندر، پورے حدود حرم میں اگر کوئی شخص ظلم کرنے کا ارادہ بھی کرتا ہے، اس کی تنفیذ نہیں کی، نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ الْأَلِيمِ، بہت سخت عذاب اس کو ہم چکھائیں گے. اس کا معنی یہ کہ اگر کر لیا، جیسا کہ علماء نے کہا ہے کہ اگر غلطی سے کسی کی موٹر سے ہندوستان میں کہیں دوسری جگہ کوئی آدمی مر گیا تو اس کی دیت 100 اونٹ ہے. امام شافعی اور دوسرے ائمہ نے کہا ہے کہ حرم پاک کی حرمت کی بنا پر وہاں غلطی سے کسی کی موٹر سے اگر کچل گیا آدمی، جان بوجھ کر کے نہیں مارا، تو 150 اونٹ دینا پڑے گا، دیا مغلظہ یہ کہتے ہیں، یا اوصاف بدل دیے جائیں گے، قیمتی اونٹ، گابھن خلیفات، گابھن اونٹی اونٹنیاں، تاکہ اس کی قیمت بڑھ جائے. تو یہ ہے مکے کے بارے میں، ہمیں بہت ہی بچ کر کے قدم اٹھانا ہے، نظر کو بچا کر کے، کیونکہ وہاں گناہوں کا خمیازہ یا گناہوں کا عذاب بہت بڑا ہو جاتا ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں وَلَوْ أَنَّ أَحَدًا حَمَّ اُحُوَ بِعَدَنِ عَبِيًا، اگر عدن میں رہ کر کے کوئی ایک سوچ رہا ہے کہ ہم جا کر کے مکے میں یہ برائی کریں گے، جب تک توبہ نہ کر لے گا، لَأَذَاقَهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْعَلِيمِ، اللہ تعالیٰ اس کو سخت عذاب. یہ مکے کی خصوصیت ہے. اس حدیث کے عموم سے مکے کی اہمیت اور خصوصیت کو ذہن میں رکھنا چاہیے. جی، مزید علماء اور مقررین کے بیانات سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے. جزاک اللہ.